मम्मा वो पेंडू सा है, मुझे उससे शादी नहीं करनी। अफशा अपनी माँ से कह रही थी। माँ ने प्यार से कहा, बेटी वो तुम्हारा कज़न है, अच्छा लड़का है, क्यों शादी नहीं करनी उससे। अफशा ने कहा, मम्मा वो पेंडू सा है, ना उसे कपड़े पहनने की तमीज़ ना उसे बात करने की तमीज़ है, मैं उसके साथ शादी नहीं करूँगी। माँ ने कहा, अफशा शादी तो करनी पड़ेगी, तुम राज़ी हो या ना हो। अफशा ने अपने कज़न सारिम को कॉल की, कहा, सारिम मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, तुम शादी से इनकार कर दो। सारिम ने कहा, मैं माँ बाप की मर्ज़ी के खिलाफ़ नहीं जा सकता। अफशा ने कहा, मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी भर नहीं रह सकती। सारिम ने कहा, तुम खुद इनकार कर दो, मैं तो कुछ ना कहने वाला। अफशा ने जब देखा इसकी शादी सारिम से कर रहे हैं, अफशा ने खुदकुशी करने के लिए घर में पड़ी मेडिसिन की काफ़ी सारी टैबलेट खा ली। अस्पताल ले गए, डॉक्टर्स ने मैदा वाश किया, जान बच गई। अफशा ने अपनी माँ के सामने हाथ जोड़े, मम्मा मुझ पर रहम करो, मैं उस जाहिल इंसान के साथ नहीं रह सकती, वो भी गांव में। माँ ने कहा, बेटी सोच लो, हम सब जानते हैं वो सारिम बहुत अच्छा लड़का है, क्या हुआ वो इतना पढ़ा लिखा नहीं है, वो गांव में रहता है तो, लेकिन वो अच्छा लड़का है। अफशा के ना चाहते हुए भी अफशा की शादी सारिम से करवा दी। अफशा ने बस समझ लिया जिंदगी बर्बाद हो गई, सारे ख्वाब ख़त्म हो गए, सब खुशियाँ जला दी गई हैं, सब कुछ एक जाहिल इंसान के हवाले हो गया। पहली रात थी। अफशा ने सारिम को कहा, सारिम तुम मुझसे शादी करना चाहते थे, शादी हो गई, लेकिन मुझसे दूर रहो। सारिम ने मुस्कुराते हुए कहने लगा, ठीक है अफशा, आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं। अफशा ने कहा, तुमने मेरी ज़िंदगी ख़राब कर दी सारिम। सारिम ने एक डिबिया खोली, उसमें चमकती हुई अंगूठी थी। सारिम ने वो डिबिया अफशा के सामने रखी और कहने लगा, अफशा ये गिफ्ट आपके लिए। अफशा ने अंगूठी उठाकर साइड पर रख दी और करवट बदलकर लेट गई, रोने लगी। सारिम नवाफिल अदा करने लगा, फिर अफशा के पास लेट गया। यूँ ज़िंदगी का सफ़र शुरू हुआ। अफशा का दम घुटने लगा। सारिम के साथ सारिम देखने में खूबसूरत था, बस ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, डिसेंट सा भी नहीं था। अफशा मॉडर्न सी लड़की थी। सारिम सुबह उठते ही अफशा का माथा चूमता, फिर खुद नाश्ता बनाता। अफशा को गुस्सा आता, ये बंदा मुझे इम्प्रेस करने के चक्करों में है। अफशा जब सारिम के हाथ का बना खाना खाती, बहुत हैरान होती, इतना मज़े का खाना। सारिम रात को थका हारा आता, अफशा बस खामोश सी अपनी दुनिया में गुम सी रहती, उसको कोई परवाह नहीं थी सारिम की। सारिम भी अफशा को कुछ ना कहता, घर आकर खाना बनाता, अफशा को खाना देता। अफशा पत्थर दिल थी, शायद ना घर की सफाई करती, ना वो कभी सारिम के कपड़े सफाई करती। सारिम अपने काम खुद करता। साल गुजर गया। सारिम अफशा की हर बेरुखी चूम कर बर्दाश्त करता। अफशा को यूँ लगता था एक बुद्धू सा इंसान पल्ले पड़ गया है। सारिम चौंके एक मर्द था, वो औरत पे हाथ उठाना मर्द की शान के खिलाफ समझता था, फिर उस पे हाथ उठाना जो हमसफ़र हो। सारिम ने एक दिन कहा, अफशा तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखती पागल, देखो रंग कितना धीमा पड़ गया, तुम्हारे बाल देखो कितने रूखे से हो गए। सारिम अफशा के पास बैठ गया। 1 साल के बाद सारिम ने यूँ अफशा को छुआ था। अफशा के बालों में आयल लगाने लगा। अफशा ने कहा, छोड़ दो मुझे सारिम। सारिम ने कहा, नहीं छोड़ूंगा अफशा। अफशा ने धक्का दिया, ऑयल सारिम के ऊपर गिर गया। अफशा जाने लगी, उठकर सारिम ने बाजू पकड़ा, पास बिठा लिया, मुस्कुराते हुए कहने लगा, अफशा मैं यूँ ऐसे आपको नहीं देख सकता। अफशा ने कहा, मेरा बाजू छोड़ो सारिम, मुझे दर्द हो रहा है। सारिम ने पास बिठाया, आयल लगाना शुरू किया। अफशा के सर में आयल लगाया, फिर चेहरे पे स्क्रब करने लगा। अफशा खामोश बैठी। सारिम ने मुस्कुराते हुए कहा, चुड़ैल जाओ अब शावर लेकर और पिंक ड्रेस पहनो, मैं तुम्हारी फेवरेट बिरयानी तैयार करता हूँ। अफशा हैरान थी, इतनी बेरुखी पे भी इतना प्यार करता है सारिम। अफशा शावर लेकर आई, आज चेहरे पे अजीब सी चमक थी। अफशा ने अपनी दोस्त को कॉल की, यार सारिम ने ऐसा किया मेरे साथ। उसकी दोस्त ने कहा, सारिम अच्छा इंसान है, उसकी कदर करो। अफशा ने कहा, वो मुझे इम्प्रेस कर रहा है। उसकी दोस्त ने कहा,
افشا، قسمت والوں کو ایسے مرد ایسے ہم سفر ملتے ہیں۔ اتنے میں سارم نے آواز لگائی، جانے پنہا، کھانا تیار ہے، آ جاؤ۔ افشا مسکرانے لگی۔ آج بریانی سے مزے کی خوشبو آ رہی تھی۔ افشا نے کھانا شروع کیا۔ اتنے مزے کی بریانی اس کا دل چاہا تعریف کرے سارم کی، لیکن خاموش رہی۔ کھانا کھایا، کمرے میں سونے چلی گئی۔ سارم نے برتن اٹھائے، واش کرنے لگا۔ برتن واش کر لیے، سارا دن کا تھکا ہارا بیڈ پر پڑا سو گیا۔ صبح اٹھا، افشا کو اٹھایا، کہا افشا میری جان، ناشتہ تیار ہے، کر لینا، میں جا رہا ہوں، اور ہاں آج تمہارے لیے گفٹ لے کر آؤں گا۔ رات کو سارم گھر آیا، ہاتھ میں ایک گلاب کا پھول تھا۔ افشا کرسی پہ بیٹھی ہوئی تھی۔ گارڈن میں ہلکی سی ہوا چل رہی تھی، شام کا وقت تھا، ہلکی سی روشنی تھی۔ سارم گھٹنے کے بل بیٹھ گیا، گلاب کا پھول افشا کو دیا، مسکراتے ہوئے کہنے لگا، ہیپی برتھ ڈے افشا۔ افشا نے کہا، تم کو کیسے یاد میرا آج برتھ ڈے ہے؟ سارم نے کہا، ہم سفر ہوں آپ کا افشا۔ پیپرز نکالے ایک لفافے سے اور کہا، افشا کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا، افشا جانتی ہو یہ پیپرز کس چیز کے ہیں؟ افشا کا دل دھڑکنے لگا، کیا ہے یہ سارم؟ سارم نے کہا، یہ ہم دونوں کی خوشی ہے افشا۔ افشا نے کہا، بتاؤ سارم یہ کیا ہے؟ سارم نے پیار بھرے لہجے میں کہا، یہ ہمارے نئے گھر کے پیپرز ہیں، میں نے نیا گھر لیا ہے اور تمہارے نام کیا ہے۔ افشا کو یقین نہیں ہو رہا تھا۔ افشا نے دیکھا نیا گھر، وہ بھی میرے نام۔ افشا کرسی پہ بیٹھ گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ سارم اتنی محبت! سارم کی آنکھ سے پہلی بار آنسو چھلکا تھا۔ سارم نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، افشا ایک چیز مانگوں؟ افشا نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ افشا ہمیشہ خوش رہنا، جانتی ہو تم پری سی ہو، معصوم سی، بہت پیاری ہو تم، میں بہت خوش نصیب ہوں، تم جیسی ہم سفر ملی مجھے۔ افشا ہماری شادی کو 2 سال گزر گئے، لیکن ہم نے کبھی ایک دوسرے کو سینے سے نہیں لگایا، مجھے آج سینے سے لگا لو۔ افشا نہ چاہتے ہوئے آج سارم کو سینے سے لگا لیا۔ سارم زور سے سینے سے لگا، روتے ہوئے کہنے لگا، یہ باہیں کیا پتہ پھر نصیب ہو نہ ہو۔ اتنا کہہ کر سارم کمرے میں چلا گیا۔ افشا کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ سارم کو کیا سمجھتی، سارم کیا اچھا انسان ہے، کتنا برا سلوک کیا میں نے سارم کے ساتھ۔ افشا کا دل چاہ رہا تھا سارم کی باہوں میں سما جائے۔ سارم کی بے پناہ محبت 2 سال میں سارم کو اگنور کرتی رہی۔ سارم پھر بھی مجھے چاہتا رہا۔ رات بھر افشا نے خواب دیکھتی رہی، کل سارم کے لیے ناشتہ خود بناؤں گی، سارم کو اب دنیا کی ہر خوشی دوں گی، سارم کو اب کبھی اداس نہ ہونے دوں گی۔ رات بیت گئی، افشا اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بہت خوش تھی، شاور لیا، سارم کے اٹھنے کا انتظار کیا۔ کافی ٹائم گزر گیا، سارم نہ اٹھا۔ افشا کمرے میں گئی، محبت سے آواز دینے لگی، سارم اٹھ جائیں، میں نے آج آپ کے لیے ناشتہ تیار کیا ہے۔ سارم کروٹ لیے سوتا رہا۔ افشا نے محبت سے سارم کو چھوا، دیکھا سارم کا جسم ٹھنڈا پڑ چکا ہے۔ افشا نے آگے بڑھ کر دیکھا، سارم کے بستر پر خون پڑا تھا، منہ پہ خون لگا ہوا تھا۔ افشا چیخنے لگی، زور زور سے آوازیں دینے لگی، سارم سارم اٹھ جاؤ، آپ کو سارم کیا ہو گیا ہے؟ محلے والے اکٹھے ہو گئے، اسپتال لے گئے، ڈاکٹر نے چیک کیا، دیکھا سارم۔ ڈاکٹر نے کہا، میں نے کہا تھا اسے اپنا خیال رکھو، اپنا علاج کراؤ، کسی کو ساتھ لے کر آؤ، لیکن شاید یہ جینا نہیں چاہتا تھا۔ افشا نے روتے ہوئے کہا، کیا تھا سارم کو؟ ڈاکٹر نے ایک آہ بھری اور کہنے لگا، سارم کو پچھلے 1.5 سال سے بلڈ کینسر تھا، شاید اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ مجھے اکثر کہتا تھا، ڈاکٹر صاحب میں کس کے لیے جیوں، کوئی ہے ہی نہیں جو مجھے اپنا کہہ سکے، میرے گھر میں میرا انتظار کرنے والا کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے جو مجھے محبت سے پوچھے دن کیسا گزرا، کوئی نہیں ہے جو مجھے کہے آپ تھک گئے ہیں چلو سر دبا دوں۔ رات کو کمرے میں اکیلا درد سے تڑپتا ہوں، لیکن کوئی نہیں ہے جو میرے درد سمجھے۔ افشا زمین پر گر گئی، سارم یہ کیا کر دیا تم نے؟ سارم مجھے معاف کر دو، سارم میں پاگل ہو گئی تھی، سارم نہ جاؤ مجھے چھوڑ کر، سارم میں مر جاؤں گی سارم تمہارے بنا،
سارم کی لاش پڑی سامنے تھی، جو زندگی میں شاید افشا کی محبت کو ترستا رہا۔ افشا سارم کے چہرے کو ہاتھوں میں لیے چیخ چیخ کر رو رہی تھی، لیکن شاید کہ اب محبت کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ سارم ہمیشہ کے لیے آزاد کر گیا تھا افشا کو۔ میں تو بس اتنا ہی کہتی ہوں، کسی کے جذبات سے مت کھیلو، کسی کو اتنا نہ ستاؤ کہ وہ مر جائے۔ اپنے ہم سفر کو سینے سے لگا لو، ایک دوسرے کو گالی دینے کے بجائے ایک دوسرے کو چوم لو۔ انا میں محبت کے لمحوں کو نہ جلا دینا، چھوٹی سی زندگی ہے، نہ جانے کب بچھڑ جائیں۔ جب موت آ گھیرے محبت بانٹتے رہو، کسی کے مرنے کے بعد پچھتاوے سے اچھا ہے کسی کو زندگی میں ہی سینے سے لگا لو۔ یقیناً آج کی کہانی آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔